अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुफ्ती साहब की गुजारिश है, दरूद ताज है जिहड़ा इहदे विच इंतहाई आला मतलब है कि तरीके दे नाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बयान की गई है। कुछ लोग हैं जैसा कि फरत हाशमी है, एक औरत है, तो वो PhD जी मैं ऑक्सफोर्ड विचों की है, तो उन्होंने क्या है दाफिल बलाए वल वबाए वल कहत वल मारा दे ये जिहड़ा अल्फाज हैं जिहड़े ये शिरकिया अल्फाज हैं, शिरक है, तो इहदे ते को रोशनी डालो। हाँ तो वैसे तो मैनू पता हुआ जिहड़े भाभी लोग ने यार गल नूं शिरक कहंदे ने, दरूद ताज दे बारे थोड़ी वजाहत कर दिओ। बिस्मिल्लाह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, ये फरहत हाशमी का ये नज़रिया कुरान और हदीस के बिल्कुल मुखालिफ है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अल्लाह की अता से दाफिल बला भी हैं, वल कहत वल मर्द भी हैं, यानी कि मर्ज़ को भी दूर करते हैं, लमस करते हैं, मर्ज़ दूर हो जाता है। आप अलैहिस्सलाम दुआएं करते हैं तो कहत चला जाता है अल्लाह की इज़्न से। बल्कि आप अलैहिस्सलाम और अंबिया अलैहिस्सलाम के साथ जो तबर्रुकात हैं, जो पहनते हैं, उसका धोवन भी मुसलमान पीते थे, उन्हें भी शिफा हासिल हो जाती है। तो अल्लाह की अता से होता ही है। कुरान पाक में भी ये चीज़ें मौजूद हैं और अहादीस पाक में भी मौजूद हैं। ये पता नहीं कहाँ से शिरक लाते हैं, शिरक की बातें कर करके अपने आप को बहुत दूर ले गए हैं। ये वो फरहत हाशमी जिसके बारे में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा कहते हैं कि वन मैन आर्मी है, यानी कहते हैं ये मेरी महबूबा है, यानी मैं इससे मोहब्बत करता हूँ। और ये वन मैन आर्मी, ये वन मैन आर्मी का ये काम है कि नबी अलैहिस्सलाम को अगर कोई दाफिल बला कहे, वल वबा कहे कि नबी अलैहिस्सलाम के हाथ लगाने से वबा और बला दूर चली गई है, तो कहते हैं वो शिरक है। तो महबूबा भी मुशरिक हो जाएगी, वो भी गुस्ताख हो जाएगी, और ये मुहिब भी क्या होगा, गुस्ताख होगा। तो ये जो इसकी महबूबा है बहुत गलत इसने बात की है। कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह यूसुफ में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा बयान किया है, और आयत नंबर 93 में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा इज़हबू बिक़मीसी, ये कमीज़ मेरी ले जाओ, हादा फ़अल्क़ू अला वजहि अबी, मेरे वालिद गिरामी के चेहरे पर डाल दो, याती बसीरा, उनकी बीनाई वापस लौट आएगी। वो आपकी जुदाई में रो के अपनी बीनाई खो चुके थे, तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरी कमीज़ ले जाओ उनके चेहरे पर। तो अल्लाह की अता से ही हुआ, लेकिन देखें अल्लाह ने कैसी बरकत अता फरमाई है कि उनकी कमीज़ उनके चेहरे पर डाली गई तो उनकी बीनाई वापस आ गई। ये दाफिल बला हुई कि नहीं हुई? करें कुरान का इनकार, फिर हो जाएं आप खुद काफिर। बहुत सारी आयात हैं, और सूरह आल इमरान में आयत नंबर 49 है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कहते हैं अन्नी अख़लुक़ु लकुम मिन तीन, मैं तुम्हारे लिए मिट्टी से एक परिंदा बनाऊंगा, काहियत तैर, एक परिंदे की शक्ल बनाऊंगा, फ़अनफ़ुख़ु फ़ीह, मैं उसमें फूंक मारूंगा, फ़यकूनु तैरन, उड़ता हुआ परिंदा हो जाएगा, बिइज़्निल्लाह, अल्लाह की इज़्न से। जो भी दाफिल बला कहेगा, वल वबा कहेगा, वल कहत वल मर्द कहेगा, अल्लाह की अता से कहेगा। अंबिया अलैहिस्सलाम अल्लाह की अता से करते हैं सारे, अल्लाह की अता से। व उब्रिल अकमल अबरस, मादरजाद अंधों पर हाथ फेरूंगा ठीक हो जाएंगे, बरस वालों पर हाथ फेरूंगा ठीक हो जाएंगे। व उहिल मौता बिइज़्निल्लाह, मैं मुर्दों को भी ज़िंदा करूंगा अल्लाह के हुक्म से। तो अल्लाह के हुक्म से मुर्दों को भी ज़िंदा करते थे। और अहादीस की तरफ आइए, नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब नमाज फ़जर पढ़ के निकलते थे तो आप अलैहिस्सलाम की बारगाह में सहाबा कराम अपने ग़ुलामों को भेजते थे, उनके हाथ में पानी के कटोरे होते थे। नबी अलैहिस्सलाम फ़जर नमाज़ पढ़ के उन कटोरों पे हाथ डालते थे, फिर वो मरीज़ों को पिलाया जाता था, वो शिफायाब होते थे। मुस्लिम में हदीस है 6042। कितनी ठंडक होती थी आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फिर भी उन कटोरों में हाथ डालते हैं। ये तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में हुआ, बल्कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बाल और आपका जुब्बे से भी लोगों को शिफा हासिल होती थी। ये मुस्लिम में है, कहते कहानी नहीं जनाब, ये मुस्लिम शरीफ है। 5409 अस्मा रदी अल्लाह तआला कहती हैं कि मरीज़ आते थे तो हम क्या करते थे, उस जुब्बे को गीला करके उसका पानी जो है वो लोगों को पिलाया करते थे। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जो जुब्बा था उसमें पानी डालते, वो पानी जो है वो लोगों को पिलाए थे। हम बीमारों के लिए इस जुब्बे को पानी में डुबो कर धोते ताकि इस पानी के ज़रिए से शिफा हासिल करें। तो क्या ये जुब्बा भी दाखिल बला हो गया? नबी का है ना, तबर्रुक है, बरकत है। तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने
کتنی برکتیں عطا فرمائی، کس طرح آپ کا جبہ بھی ایک شفا کا ایک ذریعہ ہے۔ اسی طرح بخاری میں حدیث ہے، 119 نمبر روایت ہے، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ آتے ہیں، عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں بات سنتا ہوں بھول جاتا ہوں، تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ابسط رداءک، اپنی چادر پھیلا دے، فبسطت، کہتے میں چادر پھیلا دیتا ہوں، فغرف بیدی، آپ علیہ السلام چلو بھر کے اس چادر میں ڈالتے ہیں، ثم قال، پھر آپ علیہ السلام فرماتے اس کو لپیٹ لے، کہتے میں اپنے سینے سے اس کو لپیٹ لیتا ہوں ایسا ہی، فما نسیت شیئا بعد، میں نے اس کے بعد کوئی چیز نہیں بھولا۔ آپ علیہ السلام کے پاس کس کے لیے گئے؟ بیمار تھے نا، کہ بیماری ہے میری، یہ نسیان کی بیماری، میں بھول جانے کی بیماری ہے، تو آپ علیہ السلام دافع البلا کیسے بنے، اس بیماری کو دفع کیسے فرمایا؟ ایسے لب بھر کے فرمایا چادر بچھا، چادر میں آپ علیہ السلام نے غائبانہ طور پر کوئی چیز ڈالی، فرمایا اس کو سینے سے لگا، اس کے بعد کہتے ہیں میں کبھی بھولا ہی نہیں کوئی چیز۔ دافع البلا ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں بخاری میں حدیث ہے 933، ایک صحابی آتے عرض کرتے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بارشیں نہیں ہو رہی، دعا فرمائیں۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم دعا فرماتے ہیں۔ انس کہتے ہیں کہ آسمان پر کوئی چھوٹی سی بدلی بھی نہیں تھی، آپ دعا فرماتے ہیں بادل آ جاتے ہیں پہاڑوں کی طرح، اور آپ ابھی ممبر سے نہیں اترتے ہیں تو اتنی بارش ہوتی ہے کہ آپ داڑھی مبارک آپ کی گیلی ہوتی ہے، اور 1 ہفتہ بارش چلتی ہے، اور پھر اگلے ہفتے وہی صحابی آتے ہیں، یا راوی کہتے ہیں کہ دوسرا صحابی آتا ہے، پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ اتنی بارشیں ہو گئی ہیں کہ مکان گر رہے ہیں، جانور ہلاک ہو رہے ہیں، تو آپ علیہ السلام ایسے اشارہ کرتے ہیں بادلوں کی، بادل وہاں سے ہٹ جاتے ہیں، مدینے سے بادل ہٹ جاتے ہیں اور ارد گرد برستے رہتے ہیں، اور 1 مہینہ تک ہم اس بارش کا ذکر کر رہے ہوتے ہیں۔ تو کیسے دافع البلا ہیں؟ آپ دعا کر ظاہر ہے آپ علیہ السلام دافع البلا ہیں نا، زندگی میں بھی دافع البلا ہیں، اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا سے جانے کے بعد بھی دافع البلا ہیں۔ بخاری میں حدیث ہے 5896، عثمان راوی کہتے ہیں کہ حضرت سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس نبی علیہ السلام کے بال مبارک تھے، کوئی بیمار ہو جاتا، کسی کو نظر لگ جاتی، وہ پانی لے کے آپ کے پاس آتا، آپ وہ بال اس پانی میں ڈالتے نکال دیتے ہیں، وہ جا کے پانی پلایا جاتا، ٹھیک ہو جاتا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے بال مبارک دافع البلا بن رہے ہیں، والمرض بن رہے ہیں، والقحط، آپ علیہ السلام نے دعا کی۔ اور بخاری میں کیا حدیث ہے 2942 کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ خیبر کے موقع پر ان کی آنکھوں میں آشوب چشم تھا، آپ علیہ السلام نے لعاب دہن ڈالا، وہ ٹھیک ہوگی۔ تو یہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم دافع البلا والقحط والمرض ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے تبرکات دافع البلا ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ اللہ کی عطا سے سارا، تو یہ کیوں نہیں مانتے؟ آج بھی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے برکات ظاہر ہو رہی ہیں۔ اگر آج بھی بال مبارک کسی کے پاس ہیں تو برکتیں حاصل ہوں گی، آج بھی جبہ مبارک کسی کے پاس ہے تو برکتیں حاصل ہوں گی، برکتیں تو ختم نہیں ہوئی نا، تو آپ ہوئے نہیں دافع البلا والوبا والقحط والمرض۔ والقحط کہ قحط کیسے دور ہوتا ہے؟ مصنف ابن ابی شیبہ میں حدیث ہے سیدی، جس کو امام ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ صحیح کہتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں قحط پڑا تو بلال بن حارث مزنی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے خازن تھے، نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے قبر انور پر گئے، عرض کیا رسول اللہ بارش نہیں ہو رہی، دعا فرمائیں، تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم خواب میں تشریف لائے، فرمایا بارشیں ہوں گی، عمر کو میرا سلام کہنا، بارشیں ہوئی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے یہ سلام سن کے رو پڑے، اور ابن حجر عسقلانی کہا یہ صحیح ہے، ابن تیمیہ کہتے ہیں یہ صحیح ہے، ابن کثیر کہتے ہیں یہ واقعہ صحیح ہے، مصنف ابن ابی شیبہ 31993 نمبر روایت ہے۔ تو آپ علیہ السلام دافع البلا والوبا والقحط والمرض ہر چیز ہیں۔ یہ شرک کیسے ہوا؟ ان کو شرک کی تعریف ہی پتہ نہیں، ان کو معلوم نہیں کہ شرک کسے کہتے ہیں۔ اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جو یہ کام کر رہے ہیں اللہ کی عطا سے کر رہے ہیں۔ شرک یہ ہوتا ہے کہ کوئی یہ کہے کہ صرف اس نے دینا ہے، اپنی ذات کے طور پر دینا ہے، اس نے جو مجھے شفا دینی اپنی طرف سے دینی ہے، خدا کی عطا سے نہیں دینی، تو وہ شرک ہوتا ہے۔ ہم تو کہتے ہیں، ہم کہتے ہیں اللہ کے نبی جو بھی دیتے ہیں اللہ کی عطا سے دیتے ہیں۔ تو محبوب بھی گیا تو محب بھی گئی، تو محبوبہ بھی گئی مرزا کی۔ تو یہ لوگ کتنا دور ہے قرآن و حدیث سے،
کتنا ان کے دلوں میں گند اور دماغ میں کتنا بھوسا بھرا ہوا ہے کہ نہ وہ قرآن کو سمجھتے ہیں نہ حدیث کو سمجھتے ہیں، اور نبی علیہ السلام کی شان والی باتوں کو یہ شرک کہہ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے شریروں کے شر سے آپ کو محفوظ فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔